میرے ذہن میں جو کلام ڈالتا جاتا ہے میں الحمدللہ کلام وہ پڑھتا جاتا ہوں. پہلے سے پری پلان نہیں ہوتا کہ آج میں نے یہ یہ کلام پڑھنے ہیں. کلام تو ویسے ہر موضوع پہ پڑھوں گا. اب میں شان امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پڑھ رہا ہوں. اور بیٹے ہیں تو ذرا ہاتھ اٹھا کے بتا دیں کہ بیٹے ہیں یہاں پر. Oh,
جزائے خیر عطا فرمائے، لمبی زندگی عطا فرمائے، ایمان کی سلامتی عطا فرمائے۔ وسیم شہزاد آخری شعر میں لکھتے ہیں کہ ساری عظیم